पाड़ा चनार खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला खुर्रम की एक खूबसूरत वादी है। ये इलाका बरसों से एक संगीन बहरान का शिकार रहता आया है। हाल ही में एक बार फिर इस इलाके में तनाज़ात शुरू हुए, जिसके बायस लोगों को खाने पीने की अशिया, पेट्रोल और अद्वियात जैसी बुनियादी अशिया की तरसील मुअत्तल हो गई है। पाड़ा चनार की तारीख में अक्सर संगीन तनाज़ात और फ़िरके वराना कशीदगियाँ देखने को मिलती हैं, लेकिन क्यों? सोच आपको बताता है। पाड़ा चनार ज़िला खुर्रम का एक मरकज़ी शहर है। ज़िला खुर्रम पहले एक एजेंसी की हैसियत रखता था, ताहम 2018 में फाटा को सूबा पख्तूनख्वा में ज़म किया गया। सूबे का हिस्सा बनने के बाद भी यहाँ मुकम्मल अमन और अमान की सूरत हाल कायम ना हो सकी है। ये शहर पेशावर के मगरब में 250 किलोमीटर और अफ़गानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल के जनूब मशरिक में 200 किलोमीटर दूर अफ़गानिस्तान के पख्तिया, लूगर और नंगरहार सूबों के बॉर्डर पर वाक़ है, जो शिया मुखालिफ तंजीमों, तहरीक तालिबान पाकिस्तान और दाइश का गढ़ समझे जाते हैं। 1893 में अंग्रेज सरकार ने दुरल लाइन के जरिए इस इलाके को 2 हिस्सों में तकसीम किया, जिसकी वजह से मकामी लोगों को सरहद पार जाने में मुश्किलात आईं और इलाके में गैर मुल्की असरात बढ़ने लगे। अफगानिस्तान के करीब होने के बायस खुर्रम की जोग्राफियाई पोजीशन ग्रेट गेम के दौरान स्ट्रेटेजिक अहमियत रखती थी, जिसकी वजह से ये इलाका बरतानवी और रूसी सल्तनतों के दरमियान कशमकश का मरकज़ बना। उसके अलावा इस इलाके की सरहदी पोजीशन ने उसे वस्ती एशिया और जनूबी एशिया के दरमियान अहम रास्ता बना दिया। सवेत अफगान जंग के दौरान पाड़ा चनार एक अहम इलाका और रास्ता बन गया था, जिसे मुख्तलिफ जिहादी तंजीमों जैसे हक्कानी नेटवर्क अफगानिस्तान में रूस के खिलाफ लड़ने के लिए इस्तेमाल करती थी। उस दौरान यहाँ की अहमियत मज़ीद बढ़ गई और मुख्तलिफ अस्करी ग्रुपों की मौजूदगी ने इस इलाके को तनाज़ात का शिकार बना दिया। पाड़ा चनार में मौजूद सुन्नी ग्रुपों पर अब भी दाइश, तहरीक तालिबान पाकिस्तान और दीगर जहादी और शिया मुखालिफ ग्रुपों का असर है, जबकि वहाँ के शिया ग्रुप खास तौर पर ईरान के ज़ैनुबून ब्रिगेड के ज़ेर असर है, और ये फ़िरके वराना तनाव पाड़ा चनार के अमन को मुतासिर करता आया है। पाड़ा चनार के शिया अक्सरियती इलाके को पाकिस्तान के दीगर हिस्सों से सिर्फ एक सड़क जोड़ती है, जो कि लोअर खुर्रम से अहले सुन्नत अक्सरियती इलाके सद्दा से गुजरती है। खुर्रम के कई इलाकों में मुख्तलिफ वक्तों से ज़मीनी तनाज़ात चलते आ रहे हैं। 1901 में बरतानवी दौर में उस वक्त खुर्रम एजेंसी में लोगों की आबादकारी और ज़मीनों की मिल्कियत में जो फैसले हुए, उनका असर आज तक मौजूद है। ये ज़मीनी तनाज़ात अक्सर फ़िरके वराना फसादात में तब्दील हो जाते हैं। तनाज़ात की वजह से इस रास्ते पर लोग काफ़िलों की शक्ल में सफ़र करते हैं, जिन पर मुख्तलिफ वक्तों पर हमले होते हैं। 21 नवंबर को इसी रास्ते पर सख्त सिक्योरिटी में सफ़र करने वाले लोगों पर हमला किया गया, जिसके नतीजे में 50 के करीब इंसानी जानें ज़ाया हुई। पेशावर से एक कन्वाई आ रही थी और ये कन्वाई आने से पहले यहाँ पे अमन मार्च हुआ था। यहाँ पे गारंटी दी गई थी कि कन्वाई में लोग जाएंगे और ये फुल प्रूफ सिक्योरिटी उनको प्रोवाइड की जाएगी। तो इस पे भरोसा करके बहुत बड़ा एक काफ़िला जो था वो पेशावर की तरफ निकला था और पेशावर से पाड़ा चनार की तरफ निकला था। तो दोनों को बगन औचात और मंदूरी के मुकाम पे, चाखेल के मुकाम पे अटैक किया और उसमें लगभग 55 के करीब अफराद जो थे वो शहीद हुए थे और तकरीबन 40 के करीब जो है वो इंजर्ड थे उस वाक़े में। और उसमें कुछ ऐसे इंजर्ड हैं जो स्पाइनल कार्ड की इंजरीज़ हैं, उनकी अभी तक वो पेशावर के दूसरे अस्पतालों में पड़े हुए हैं। वाक़े के बाद ये रोड मुस्तकिल तौर पर बंद किया गया। रोड बंद होने की वजह से पाड़ा चनार के लोग शहर तक महदूद हो गए और उन्हें खाने पीने की अशिया, पेट्रोल, ऑक्सीजन और अद्वियात फरामी भी बंद हो गई। तकरीबन 82 दिनों से पाड़ा चनार टोटली डिस्कनेक्ट है पूरे मुल्क से और मुल्क के इलाके के अंदर हर चीज़ की किल्लत पैदा हो गई है। ये एक समझे कि एक सिक्योरिटी की एक बहुत बड़ी नाकामी है कि आप सिर्फ 25 किलोमीटर की रोड को आप महफूज नहीं कर सकते। फिर दूसरी तरफ अगर हम देखें तो यहाँ पर पाड़ा चनार के आवाम के ऊपर इमदाद बंद है। गवर्नमेंट के लिए इमदाद भी आ रही है, उनकी गाड़ियों के लिए भी रास्ता खुला है। अद्वियात ना मिलने की वजह से अब तक 128 बच्चे फौत हो चुके हैं। बच्चों के इलाज के हवाले से जो अखबारों में खबरें गर्दिश कर रहे होते हैं मवाद की और मेडिसिन की कमी की, ये सिलसिला आज का नहीं है, 3 महीनों से है। जब से मुहासरा शुरू हुआ है, प्राइवेट मार्केट जो है वो मेडिसिन की बिल्कुल कमी आई हुई है। जो बाहर मार्केट खाली पड़ी है तो
ہاسپٹل کی جو میڈیسن ہے ان میں وہ کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ ہم میچ کر سکیں عوام کے 5 لاکھ آبادی کے ضروریات کو. تو مجھے لگ رہا ہے کہ یہ جو سسٹم ہے ایسے نہیں چلنے والا, ان کا کوئی حل نکالے. دوسری جانب حکومت اور ایدی فاؤنڈیشن کی جانب سے مریضوں کو ادویات وغیرہ کی فراہمی کے علاوہ سیریس مریضوں کو ہیلی کاپٹر اور جہاز کے ذریعے دوسرے شہروں کی جانب منتقل کرنے کی کوششیں جاری ہیں. اصل میں زمینوں کے تنازع کی وجہ سے فرقوں میں تصادم ہو جاتا ہے, اور اس میں پھر جو ہے نا یہ فرقہ واریت لڑائی شروع ہو جاتی ہے, اور ان کے قبائلی جو ہے وہ کلچر ہیں وہاں پہ, تو بدلہ لینے کا بہت خطرناک رواج ہے وہاں پہ. اپر کرم کی جو ہے وہ تقریباً 4 لاکھ کے قریب آبادی ہے, تو یہ 4 لاکھ کی آبادی جو ہے وہ کرائسس کا شکار ہے. اس وقت دوائیوں کی شارٹیج ہے اور خوراک کی بھی شارٹیج ہے, اور جو ہے وہ حالات اچھے نہیں ہیں کیونکہ سڑک جو ہے وہ پچھلے 2.5-3 مہینوں سے جو ہے وہ بند ہے. ہاسپٹل کی بہت بری حالت ہے, ہاسپٹل سپلائز کی بہت زیادہ ضرورت ہے, آکسیجن بھی وہاں پہ نہیں مل رہا. جب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا ان کے تنازع بڑھتے رہیں گے. اور اتفاقاً یہ ہے کہ ایک قبیلہ جو ہے وہ ایک فرقے سے تعلق رکھتا ہے, دوسرا قبیلہ دوسرے فرقے سے تعلق رکھتا ہے, اس میں پھر یہ فرقہ واریت بن جاتی ہے معاملہ. کئی ماہ سے راستے بند ہونے, کاروبار کے نقصان اور انسانی نقل و حرکت بند کیے جانے اور قتل و عام کے خلاف پاڑا چنار میں کئی ہفتوں سے لوگوں نے دھرنا بھی دیا ہوا ہے. یہ ایک ایسا غریب علاقہ ہے جو 2-3 سال سے جنگ و جدال کا بھی شکار ہے, اور گاہے بگاہے یہاں پہ سڑکیں بھی بند ہوتی ہیں. عوام جو ہے وہ یہ چیزیں افورڈ نہیں کر سکتی کہ وہ مسلسل اپنے لیے مہینوں راشن وغیرہ کا بندوبست کرے. یہی وجہ ہے کہ کافی گھروں میں اب راشن کا قحط پڑا ہوا ہے, لوگ تکلیف اٹھا رہے ہیں. یہاں پاڑا چنار کا جو بازار ہے میرے خیال میں ٹرائبل بیلٹ میں سب سے بڑا اور سب سے خوبصورت بازار پاڑا چنار ہی کا ہے. اگر ہم حساب لگائیں تو اربوں روپے کا یہاں کا جو روزگار ہے وہ تباہ و برباد ہو گیا ہے. یہاں کاروبار نہ ہونے کے برابر ہے. نہ صرف روڈ کو مطلب یہ ہے کہ کھول دیا جائے, بلکہ ہم روڈ کی گارنٹی مانگ رہے ہیں کہ روڈ کو فار ایور جو ہے اس کو سیو کیا جائے. دوسری جانب پاڑا چنار دھرنے کی حمایت میں متحدہ وحدت المسلمین کی جانب سے کراچی میں نمائش چورنگی سمیت 12 مختلف مقامات پر دھرنے دیے گئے, جس کی وجہ سے شہر کی ٹریفک کا نظام دھرم برہم ہو گیا. ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ پاڑا چنار کے لوگوں کے لیے جو ایک مرکزی شاہراہ ہے جو اس کو پورے ملک سے جوڑتی ہے, جو پچھلے 3 مہینوں سے بند ہے, اسے فوری طور پر کھولا جائے اور اس کو سیو کیا جائے. پاڑا چنار کے رہائشی اور پی ایچ ڈی اسکالر حسن توری اس معاملے کو یوں دیکھتے ہیں. کرم میں جو حالات ہے اس کا میرے خیال میں 2-3 وجوہات ہے. سب سے پہلے تو کرم میں جو زمینوں کے مسئلے ہیں یہ ابھی کے نہیں ہیں, یہ کافی پرانے ہیں, لیکن جب یہ مرجر ہوا تو اس کے بعد سے یہ دوبارہ سے ان کا ریسرجنس ہوا. دوسرا کرٹیکل ایشو ہے وہ گورننس کا ہے. جب سے مرجر ہوا ہے اس کے بعد کافی کنفیوژن ہے, کسی کو پتہ نہیں چل رہا کہ حکومت کون چلا رہا ہے. جو پولیٹیکل ایجنٹ ہوا کرتا تھا ایف سی آر کے دور میں, جو جن کے پاس جوڈیشری ایگزیکٹو سب پاور ہوتے تھے, اس کے چلے جانے کے بعد ایک ویکیوم سا کریٹ ہو گیا ہے جو کہ ملٹری جو ہے انہوں نے فل کیا ہوا ہے. زمینوں کے ساتھ جو جڑا ہوا مسئلہ ہے وہ ڈسپلیسڈ لوگوں کی ریہیبلیٹیشن ہے جو کہ ابھی تک نہیں ہوئی. سب سے اہم فیکٹر یہ بھی ہے کہ وہ لوگ ابھی دوبارہ ریہیبلیٹیٹ نہیں ہوئے ہیں, اور اسٹیٹ کی جو ریٹ ہے وہ کافی کمزور ہے. بدھ کو ہونے والے جرگے میں فرقین نے صلح نامہ کا اعلان کرتے ہوئے جنگ بندی کا اعلان کیا اور مختلف جگہوں پر دھرنے بھی ختم کیے گئے. تاہم ہفتے کو بگن کے علاقے میں پاڑا چنار جانے والے قافلے پر حملہ کیا گیا, جس میں ڈی سی کرم سمیت 6 افراد زخمی ہوئے. حملے کے باعث قافلے کو بیچ راستے میں روکنا پڑا. اور 3 دن پہلے ایک مسودے کے اوپر فریقین کے درمیان ان کے اوپر سائن وغیرہ بھی ہو گئے ہیں, لیکن کویسچن یہ اٹھتا ہے کہ اس کے باوجود یہ دھرنا ابھی تک بیٹھا کیوں ہے. اس کا اصل مقصد یہی ہے, ظاہری سی بات ہے کہ
ایک وہاں پہ مسودے کے اوپر سائن ہوتے ہیں فریقین کی طرف سے، اور اگلے دن ہی یہاں پہ ہمارے پاس ایسے جنازے پہنچتے ہیں کہ جن کے سر بریدہ ہوتے ہیں۔ ظاہر ہے درنا ایک الگ سبجیکٹ تھا اور جرگہ ایک الگ۔ درنے کا اصل ہدف بھی یہی ہے کہ ہمارے لیے رستے محفوظ کی جائیں، ہمارے لیے جو گزشتہ 51 دنوں سے جو محاصرہ ہے وہ محاصرہ ختم کیا جائے۔ جب تک ہمارا یہ محاصرہ ہوگا، جب تک ہم اس محاصرے میں ہوں گے، جب تک ہمارے اوورسیز یہاں پہ پسے ہوئے ہوں گے، تب تک ہم اس طرح روڈوں پہ بیٹھے رہیں گے۔ باللہ کر 3 ماہ کے بعد 40 گاڑیوں کا قافلہ سامان لے کر پاڑا چنار پہنچ گیا ہے، جس کے بعد احتجاج بھی ختم کیا گیا ہے۔ لیکن وہاں کے رہائشی اب بھی تذبذب کا شکار ہیں کہ پاڑا چنار کا امن مکمل طور پر بحال ہو پائے گا یا نہیں۔ اس لیے ضرورت اب اس بات کی ہے کہ مسئلہ پاڑا چنار کا ایک دیرپا حل نکال کر اس خوبصورت وادی کو نفرت کی آگ میں جلنے سے بچایا جائے۔